Assalamu alaikum respected viewers. I am Dr. Mohammad Ansari, Assistant Professor of Pediatrics and Family Medical Specialist. आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ स्नेक बाइट की फ़र्स्ट एड के बारे में। फ़र्स्ट एड सीरीज़ की ये वीडियो है। अगर खुदा न खास्ता किसी को इलाके में, जंगल में, गांव में कुछ स्नेक बाइट हो जाए तो क्या फ़र्स्ट एड करनी चाहिए और क्या प्रैक्टिसेस हैं जो कि पाकिस्तान में, हमारे रीजन में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, लेकिन वो डिस्करेज होनी चाहिए। ये प्रैक्टिसेस जो हैं ये बहुत गलत हैं और इनसे नुकसान होता है पेशेंट का। मसलन जैसे स्नेक बाइट होता है, सबसे पहले तो एक परेशानी आ जाती है कि जी सारे स्नेक जो हैं वो जहरीले होते हैं। वो स्नेक ने काट लिया, ये तो नहीं अभी बचता। पूरे पाकिस्तान में, पूरे सब कॉन्टिनेंट में ये एक अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है कि ओनली 13%, 100 में से 13 सांप जो है वो जहरीले होते हैं, बाकी 87% जो है वो जहरीले वेनमस नहीं होते। उनके काटने से कुछ नहीं होता। वो रैट ईटर्स होते हैं, वो दूसरे एनिमल्स को खाते हैं। इनके काटने से कुछ भी नहीं होता। इनके अंदर इतना जहर नहीं होता कि ये इंसान को खुदा न खास्ता कोई नुकसान पहुंचा सके। लेकिन कुछ सांप जो है जहरीले होते हैं। तो होता ये है कि सबसे पहले परेशानी इतनी ज़हन में आ जाती है मरीज़ के कि जी सांप ने काट लिया, और वो इस खौफ की वजह से उसके दिल की धड़कन इतनी तेज़ हो जाती है, उसका बीपी बहुत शूट कर जाता है, उसको ग्लूकोज जो है वो हाई हो जाता है, वो उसका जिस्म उसे फ़ाइट और फ्लाइट के लिए एकदम तैयार कर देता है और इतने ज़्यादा मादे सिक्रीट कर देता है उसके जिस्म में, जिसको कंट्रोल करना उस आदमी के अपने बस में नहीं रहता। जब वो ऐसा हो जाता है तो बाज़ औक़ात उसका दिल जो है तेज़ धड़कते धड़कते बंद हो जाता है। बाज़ औक़ात उसका दिल जो है बहुत तेज़ी से धड़क रहा होता है और उसका अपना कोई वैल्व गिव वे कर जाता है दिल का, और इस तरह से उसकी मौत वाक़या हो जाती है। इसलिए पहले नंबर पे तो इस खौफ को अपने ज़हन से निकालें। ये सोशल टैबू है कि सांप ने काट लिया, सांप का काटा तो जी पानी भी नहीं माँगता। ये इतना इतना गलत कॉन्सेप्ट है कि सिर्फ़ 13% सांप जो है वो वेनेमस है, बाकी सांप तो वेनेमस है ही नहीं। दूसरे नंबर पे सांप ने काट लिया है तो उसको एक कट लगा दें। बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए कट। उसके ऊपर कोई लोग लीनियर कट, एक सीधा कट लगाते हैं, कोई उसको क्रॉस में कट लगाते हैं, कोई उसके ऊपर 8 का स्टार बनाते हैं। अजीब-ओ-गरीब किस्म के कट जो है वो लगा के उसके अंदर से खून निकालने की कोशिश करते हैं। ये बहुत गलत प्रैक्टिस है। असल में सांप ने उस जगह पे सबक्यूटेनियस यानी जल्द के नीचे जो फैट की लेयर है उसके अंदर जो है वेनम अपना डिपॉजिट किया होता है। ये वेनम वैसे ही बहुत आहिस्ता-आहिस्ता रिलीज़ होना है। इस वेनम ने रिलीज़ होना है अगले 24 से 48 घंटे में। लेकिन आप जब उसके अंदर कट लगा देते हैं, डायरेक्टली खून बहना शुरू होता है, तो वो वेनम जो है डायरेक्टली खून के अंदर मिक्स होके अंदर भी जाना शुरू हो जाता है। सिर्फ बाहर की तरफ नहीं आता, वो बल्कि खून की नालियों के रास्ते अंदर भी जाना शुरू हो जाता है। तो इससे आप मरीज़ की हेल्प नहीं कर रहे, बल्कि आप नुकसान कर रहे हैं उल्टा उसका, और मरीज़ को खून के अंदर ज़हर ज़्यादा जल्दी से हल हो रहा है इस प्रोसेस के दौरान। फिर कुछ लोग इसको सक करना शुरू कर देते हैं, उस जगह को सक करते हैं जी, अपने मुँह उसके ऊपर कट लगा के मुँह पर रखते हैं और उससे सक करते हैं और थूक जो है फेंकते हैं। ऐसा बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। अगर वहाँ पे ज़हर हो तो जो बंदा सक कर रहा है उसके मसूड़ों में लाज़मन ज़ख्म होंगे, उसको भी ज़हर लग जाएगा, उसको भी नुकसान हो जाएगा। और दूसरे नंबर पे कट लगने से मैंने बताया कि ज़हर जो है उसका फैलना रुकता नहीं है, बल्कि मज़ीद तेज़ हो जाता है। फिर तीसरे नंबर पे रस्सी बाँध दी जाती है मरीज़ के, जहाँ पे सांप ने काटा है उसके उसके पास ही पीछे बहुत ज़ोर से रस्सी बाँध दी जाती है। इतनी ज़ोर से रस्सी बाँध देते हैं कि अगले वाला धड़, बाकी जो जिस्म का हिस्सा है, मसलन बाजू पे काटा है, यहाँ पे काटा है, अगर बाजू पे फोरआर्म पे, तो इतनी ज़ोर से बाँध देते हैं कि आगे ना महसूस हो रहा होता है पेशेंट को और ना खून जा रहा होता है। उससे ये हो जाता है कि मरीज़ का ये वाला आगे वाला जो हिस्सा है वो मुर्दा होने के इम्कानात हो जाते हैं। चौथे नंबर पे ये करते हैं कि इसके ऊपर मनका रखते हैं जी। इसके ऊपर मनका रख के मनका ज़हर चूस लेगा, और उससे टाइम ज़ाया होता है। मरीज़ तो सही नहीं होता मनका रखने से, लेकिन जी मनका ज़हर चूस लेगा तो मरीज़ ठीक हो जाएगा। अगर वेनेमस है स्नेक तो उससे तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैंने बताया 87% तो नॉन वेनेमस होते हैं, और इन्हीं 87% पेशेंट के ऊपर जो दम वाले हैं, जो हकीम हैं, जो जड़ी बूटियाँ उसके ऊपर बाँधने वाले हैं या कोई और काम करने वाले हैं, वो इन्हीं 87% के ऊपर अपना बिज़नेस चमकाए हुए हैं। जिसको ज़रूरत है उसको अल्टीमेटली हॉस्पिटल आना ही पड़ता है। तो आप क्यों ना पहले ही हॉस्पिटल आएँ, ताकि डॉक्टर डिसाइड कर सकें कि ये वेनेमस है या नहीं, नॉन वेनेमस है। आप टाइम ज़ाया करते हैं, डिस्ट्रैक्ट होते हैं कि जो फलाँ को सामने काटा था, तो फलाँ को सामने काटा था, उस पीर के पास गया था, उसने दम किया था, ठीक हो गया था। तो वो फलाँ को जब काटा था स्नेक ने, ना ये पता कि वो स्नेक वेनेमस था या नहीं था, और ना ये पता कि कितना ज़हर जो है वो इंस्टिल किया था। ये तो टेस्ट बताएँगे कितना शदीद मुतासिर किया था। तो उसके बाद ही इलाज होगा। जब टेस्टों से पता चलेगा, ग्रेड किया जाएगा कितनी शदीद इन्वेनेमेशन है, तो उसके बाद ही इलाज हो सकेगा। ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है कि जी पहले कोई और काम कर लें, रूहानी करें। माँ-बाप से ज़्यादा दुआ किसकी ज़्यादा कबूल हो सकती है? कौन माँ-बाप से ज़्यादा
دل کی گہرائیوں سے دعا کرے گا اپنے بچے یا بچی کے لیے، تو ماں باپ خود دعا کریں، خود اس کے اوپر کوئی کلام پاک جو ہے وہ پڑھ کے پھونکے، تو اس سے فائدہ ہوگا، بجائے اس کے کہ آپ کویکس کی طرف اور آپ جو ہے وہ حکیموں کی طرف چلتے رہیں. پھر اس کے اوپر پیاز باندھ دیتے ہیں جی، اس کے اوپر فلاں درخت کے پتے باندھ دیں، اس کے اوپر جو ہے باندھ دیں آپ ایلو ویرا باندھ دیں، پتہ نہیں کیا کیا کچھ باندھتے رہتے ہیں، اور جو کام کرنے والا وہ نہیں کرتے. سب سے پہلے ضروری یہ ہے جیسے ہی سانپ کاٹے تو مریض کو تسلی دیں، اسے کہیں بیٹا ہم آپ کو بھی ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں، آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ، آپ بالکل بے فکر ہیں. اس کے جہاں پہ سانپ نے کاٹا ہے اس لمب کو ایسے ٹریٹ کریں جیسے وہ فریکچر ہوا ہوا ہے، جیسے اس کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ہے، اور اس کو اونچی جگہ پہ رکھیں، اور اس کو بالکل ہلائیں جلائیں نہیں، بالکل نہیں اسے ہلانا جلانا. جتنا زیادہ آپ اس کو ہلائیں گے، جتنا زیادہ اس کے اوپر وزن آئے گا، اس کی یہ حرکت کرے گا یہ والا لمب، اتنی زیادہ خون کی گردش ہوگی اور اتنا زیادہ زہر جو ہے وہ جذب ہوگا تیزی سے. ہم نے اس طرح کے کیسز میں جب ایکچولی زہریلے سانپ نے کاٹا ہوتا ہے تو کوشش ہوتی ہے کہ زہر بہت آہستہ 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 جذب ہو جسم میں، آہستہ آہستہ جذب ہوگا تو جگر گردے اس سے متاثر نہیں ہوں گے، اور جسم اس کو آہستہ آہستہ نیوٹرلائز کرتا رہے گا. ہماری جو میڈیسن ہے اس کو نیوٹرلائز کرتی رہے گی، اور لو ڈوز میں میڈیسن چاہیے ہوتی، ہائی ڈوز میں میڈیسن نہیں چاہیے ہوگی. لیکن اگر ہائی ڈوز میں میڈیسن چاہیے ہوگی تو پھر ہائی ڈوز میں یہ میڈیسن جو ہے یہ خود بھی بڑی ڈینجرس میڈیسن ہے. اس کے بارے میں بتاتا ہوں، کیونکہ یہ میڈیسن جو ہے وہ نکالی گئی ہوتی ہے ہارس سیرم سے. ہارس کو ایسے گھوڑوں کی سپیشیز ہوتی ہیں جن کو سانپ سے ڈسوایا جاتا ہے، پھر وہ ریزسٹنٹ ہوتے ہیں سانپ کے ڈسنے سے، ان کو علامات تو ظاہر ہوتی ہیں لیکن ان کی موت واقعہ نہیں ہوتی. پھر اس کا سیرم جو ہے وہ گھوڑے کا جسم اس زہر کے خلاف مادے بناتا ہے، پھر وہ گھوڑے کے جسم سے نکال کے ان کو پیوریفائی کر کے انسان کو لگایا جاتا ہے، جس سے انسانی جسم بھی جو ہے وہ زہر کے مضر اثرات سے بچ جاتا ہے. تو یہ کیونکہ گھوڑے کے ہوتے ہیں، ایک اور سپیشیز کے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ انسان میں بھی مضر اثرات پیدا کرتے ہیں، تو اس وجہ سے اس کے لیے پری ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں، اور ٹریٹمنٹ کے دوران بھی مریض کو مانیٹر کرتے رہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ آ جائے. اچھا جی، اس کو اونچا رکھ دیا آپ نے، پھر ٹورنیکوٹ باندھ سکتے ہیں آپ، رسی نہیں باندھ سکتے. ٹورنیکوٹ جو ہے وہ باندھی جاتی ہے ایک چوڑی پٹی سے، باریک پٹی سے اگر باندھیں گے تو پھر تو بالکل بیڑا غرق ہو جائے گا، اور جس جگہ پہ باندھیں گے اس جگہ کے نیچے کی جلد بھی جل جائے گی، اور اس سے آگے کا حصہ جو ہے وہ بھی بند ہو جائے گا. اب آپ نے ٹورنیکوٹ باندھنی ہے کریپ بینڈیج، گرم پٹی کی مدد سے، یا سرجیکل بینڈیج سے بار بار اس کو اس طرح سے لپیٹے جانا ہے کہ وہ ٹورنیکوٹ کا افیکٹ آ جائے. ٹورنیکوٹ افیکٹ یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد والا جسم جو ہے اس کی خون کی سپلائی یعنی آرٹیریل سپلائی، شریان کے راستے جو سپلائی ہے وہ تو بحال رہے، لیکن وریدیں جو ہیں وہ ذرا اسٹیگنٹ ہو جائیں. وریدیں جو ہیں اس جگہ کی وہ جلدی سے خون واپس دل کی طرف نہ لے کے آئیں. دل کی طرف واپس لے کے آئیں گے تو پورے جسم میں وہ زہر پھیلے گا، پورے جسم میں اس کے اثرات آئیں گے. 4 گھنٹے کے اندر اندر مریض کو کوشش کریں کہ لے کے آئیں ہاسپٹل میں. پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ جب آپ ہاسپٹل میں لے کے آئیں مریض کو اسنیک بائٹ کے، تو اس کے ساتھ سانپ کو بھی کوشش کریں کہ اگر آپ نے سانپ مار لیا ہے تو سانپ کو بھی مار کے ساتھ لے کے آئیں. یہ ابھی بھی ایڈوائزیبل ہے، لیکن اس میں پرابلم کہاں پہ ہو سکتا ہے، بعض اوقات سانپ کو پکڑنے کے چکر میں کسی اور کو بھی سانپ کاٹ جاتا ہے، نمبر 1. نمبر 2، سانپ کو پکڑنا، اس کو پیک کرنا، اس کو کسی پولیتھین بیگ میں، موٹے شاپر میں، یا اس کو کسی بوٹل کے اندر یا شیشے کے جار میں بند کرنے کے پروسیس کے دوران ہو سکتا ہے ڈیلے ہو جائے. نمبر 3، یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اس کو سانپ کو دیکھ کے جو ہے نا زیادہ فرائٹن ہو جائے، آپ اس کو ای آر میں جو ہے نا لہراتے ہوئے لے کے آ رہے ہوں، اور ای آر میں کوئی اور مریض بیچارہ دل کا لیٹا ہو اور وہ پریشان ہو جائے اس کو دیکھ کے. تو اگر آپ آسانی سے لے کے آ سکتے ہیں، اس میں وقت ضائع نہیں ہو رہا، آپ نے آلریڈی سانپ کو مار لیا، تو پھر سانپ کو لے کے تاکہ سانپ کا معائنہ کیا جائے کہ سانپ کیا زہریلا ہے یا نہیں ہے. سانپ زہریلا ہونے کی علامات جو ہے وہ تھوڑی سی علامات ہوتی ہیں. ایک تو یہ کہ اس کے جو نتنے ہوتے ہیں اس کے ساتھ تھوڑی سی ایلیویشن ہوتی ہے جلد اسکن کی، یہ ایک زہریلے سانپ کی علامت ہے. پھر اس کی جو زبان ہے وہ 2 دھاری ہوتی ہے زبان، اس کے منہ کے اندر فینگز ہوتے ہیں. جو ریٹ ایٹر ہوتا ہے اس کے اندر ملٹیپل دانت ہوتے ہیں لیکن فینگز نہیں ہوتے، جو 2 کاٹنے والے جو دانت ہیں وہ نہیں ہوتے جو ریٹ ایٹنگ اسنیکس ہوتے ہیں. جو اس کا جو زہریلا کاٹا ہوتا ہے اس کے بھی 2 فینگ مارکس ہوتے ہیں، 2 فینگ مارکس ہوتے ہیں جو زہریلا جس سانپ نے کاٹا ہوتا ہے. بعض کا سانپ 2 دفعہ کاٹ جاتا ہے، ایک دفعہ پہلی دفعہ کاٹا بہت تیزی میں کاٹ جاتا ہے، اور کیونکہ فینگز بہت باریک اور بہت نوکیلے ہوتے ہیں تو پتہ بھی نہیں چلتا ہمیں کہ 2 دفعہ کاٹ گیا. تھوڑی دیر بعد یعنی فریکشن آف اے سیکنڈ کے بعد پتہ چلتا ہے وہ سانپ نے کاٹ لیا، درد ہوتا ہے اس میں. پھر تیسرے نمبر پہ یہ کہ ایسے سانپ کی جو پتلیاں ہیں، آنکھ کی پتلیاں ہیں، وہ ایسے ورٹیکل ہوتی ہیں، ایسے نیرو ہوتی ہیں اور ورٹیکل ہوتی ہیں. جس کی گول آنکھ کی پتلیاں ہیں وہ زہریلا سانپ نہیں ہوتا. تو یہ کچھ ڈفرینسز ہیں زہریلے سانپ اور نان وینمس اسنیکس میں. اور اسنیک کے کاٹے ہوئے کو چلا کے نہ لے کے آئیں ہاسپٹل میں. جس جگہ پہ کاٹا ہو سانپ نے اس جگہ کو اونچا رکھیں، تکیے کے اوپر ایلیویٹ کریں، ٹورنیکویٹ باندھیں،
اور بالکل اس کے اوپر کٹ نہ لگائیں، کوئی چیز نہ لگائیں، کوئی چیز اس کو لگانے کا فائدہ نہیں ہے. اس کو آپ جتنا زیادہ چھیڑیں گے، جتنا زیادہ رگڑیں گے، جتنا زیادہ کٹ لگائیں گے، اس کے اوپر منوورنگ کریں گے، اتنا جلدی زہر جو ہے وہ جذب ہوگا اور اس سے نقصان ہوگا. اور ٹورنیکویٹ اگر آپ نے باندھا ہوا ہے تو ٹورنیکویٹ ہر 15 منٹ 20 منٹ کے بعد 1 منٹ کے لیے ریلیز کریں گے تاکہ اس جسم کے اس حصے کی سرکولیشن بحال ہو جائے، اور پھر باندھ دیں گے آپ دوبارہ ٹورنیکویٹ اسی طرح سے. تو یہ تھی ویوز میری آج کی گزارشات ریگارڈنگ فرسٹ ایڈ آف اسنیک بائٹ. امید ہے آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی. آپ میرے پیج کو لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے اور اپنے فرینڈس کو بھی ریکمینڈ کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.